میرا بیٹا یہ آ گیا. انہوں نے یہی کہا, سارے پہلے پوری بات سنائی کہ فلاں مقدمے کے تحت فلاں جناب جرم کے تحت یہ مقدمہ تھا, اس کے اندر چونکہ وسیم نے خود اقرار جرم کیا ہے تو اسی لیے اسے عمر قید کی سزا دی جاتی ہے. اس کے ساتھ جو شریک تھا اس کو جناب شک کی بنیاد کے اوپر ریلیف دیا جاتا ہے. باقی میرا نام لے کے کہا اور باقی ناموں کا کہا کہ یہ چونکہ 109 میں تھے کسی طرح کی کوئی ہمارے پاس شاد نہیں آئی. میں کمنٹ نہیں کر سکتا کورٹ پہ, آئی ہیو آلریڈی ٹولڈ اٹ از کنٹیمپٹ آف کورٹ, بٹ دا ڈیسیژن از ویری گڈ. وی ہیو اگین آئی ایم ٹیلنگ یو وی ہیو ریمیڈی ٹو گو بیفور دا ہائی کورٹ فار وسیم اینڈ ان شاء اللہ ان ہائی کورٹ ول بی اے گڈ ڈیسیژن.